بسم الله الرحمن الرحیم. حدیث نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، دو کلمے جو زبان پر ہلکے ہیں اور ترازو میں بہت بھاری اور رحمان کو بہت عزیز ہیں، وہ کلمات مبارک یہ ہیں: سبحان اللہ العظیم، سبحان اللہ وبحمدہ. تو آپ سب بھی ان کلمات مبارک کو لازمی پڑھیں اور ویڈیو کو آگے لازمی شیئر کریں.